بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بچوں کی دنیا میں خوش آمدید. آج میں آپ کو بنانا سکھاؤں گا امرود کا جوس جو کہ بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے اور بہت ہی بیماروں کے لیے شفا ہے اور بہت ہی بیماریوں کا علاج بھی ہے. تو یہ بہت ہی آسانی کے ساتھ بن جاتا ہے اور مزے کا بھی بہت ہی بنتا ہے اور گرمی کا توڑ ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے بنایا جاتا ہے. آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان ضرور دبائے تاکہ آپ سے ہماری کوئی بھی ویڈیو مس نہ ہو. سو ویورز, یہ جوس بنانے کے لیے ہمیں چاہیے ہوں گے 2 بڑے سائز کے امرود اور دوسری طرف ہمیں چاہیے ہوگی 1 کپ چینی. ویورز, 2 سے 3 گھنٹے ہو چکے ہیں اور شوگر نے اپنا پانی چھوڑ لیا. تو اب ہم لوگ اس کے اندر لیمو نچوڑیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیمو ہم لوگوں نے نچوڑ لیا, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اب ہم لوگ کچھ پودینے کے پتے لیں گے. ویورز, اب ہم لوگ اسے ایڈ کر دیں گے. ہم لوگ اسے اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور پھر اچھے طریقے سے مکس کرنے کے بعد پھر ہم اسے گرائنڈ کریں گے. تو یہ آپ جوسر لے لیں اور اس کے اندر آپ بلینڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ بلینڈ ہو چکا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اب آپ اس طرح جب ایک گلاس کے اپنے حساب سے ایک گلاس میں 2 سے 3 چمچ ڈال کر اور پھر اندر پانی ڈال کر مکس کریں. تو یہ دیکھیں پانی میں نے لے لیا, اس کے اندر ایڈ کریں گے 2 سے 3 چمچ. تو ایڈ کرنے کے بعد مکس کر لیں گے. تو یہ ہمارا شیک تیار ہے اور اسے آپ 2 سے 3 مہینے کے لیے سٹور کر کے استعمال کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو یہ ریسیپی اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے, اسے شیئر کیجیے فرینڈز اور فیملی ممبرس کے ساتھ اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن ضرور دبائیں. تو اسی کے ساتھ بچوں کی دنیا کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت سارا پیار. اللہ حافظ.